अस्सलामुअलैकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं बिलाल असलम। बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले बात करेंगे आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली के इंतखाबात 2026 के तीसरे मरहले में पूंछ डिवीजन के 2 अजला बाग और हवेली के 4 हलकों में पोलिंग का अमल जारी है। इंतखाबात के तीसरे मरहले के शेड्यूल में तब्दीली के बाद नए शेड्यूल के तहत 4 अजला में से अजला बाग के 3 और हवेली के 1 हलके में पोलिंग हो रही है, जबकि 2 अजला पूंछ के 5 और सधनौती के 2 हलकों में इंतखाबात मुअख्खर कर दिए गए हैं। जबकि आपको अपडेट देंगे आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन के हवाले से। आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली के इंतखाबात 2026 के तीसरे मरहले में पूंछ डिवीजन के 2 अजला बाग और हवेली के 4 हलकों में पोलिंग का अमल जारी है। इंतखाबात के तीसरे मरहले के शेड्यूल में तब्दीली के बाद नए शेड्यूल के तहत 4 अजला में से जिला बाग के 3 और हवेली के 1 हलके में पोलिंग हो रही है, जबकि 2 अजला पूंछ के 5 और सधनौती के 2 हलकों में इंतखाबात मुअख्खर कर दिए गए। बाग और हवेली के 4 हलकों में पोलिंग का आगाज सुबह 8 बजे हुआ, जो बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। ये हलके यूं भी तवज्जो का मरकज हैं कि 2 बड़ी सियासी जमातों मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और IPP के सरबराहान और साबिक वज़ीर आज़म सरदार अतीक और सरदार तनवीर इलियास समेत वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल राठौर भी अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। अपडेट देंगे आपको अहम इलेक्शन के हवाले से। आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली के इंतखाबात 2026 के तीसरे मरहले में पूंछ डिवीजन के 2 अजला बाग और हवेली के 4 हलकों में पोलिंग का अमल जारी है। इसी पे मजीद बात कर लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ आज़ाद कश्मीर शाहिद कटाना। जी शाहिद कटाना, अब बताइएगा मजीद क्या तफसीलात है इस हवाले से आपके पास? जी बिल्कुल, आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के इंतखाबात 2026 के तीसरे मरहले में आज पूंछ डिवीजन के 2 अजला बाग और हवेली के 4 हलकों में पोलिंग का अमल जारी है। इंतखाबात के तीसरे मरहले के शेड्यूल में तब्दीली के बाद नए जो शेड्यूल के तहत 4 अजला में से जिला बाग के 3 और हवेली के 1 हलके में पोलिंग हो रही है, जबकि 2 अजला पूंछ के 5 और सदनौती के 2 हलकों में इंतखाबात जो है वो मुअख्खर कर दिए गए हैं। बाग और हवेली के 4 हलकों में पोलिंग का आगाज सुबह 8 बजे हुआ, जो बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। ये हलके यूं भी तवज्जो का मरकज हैं कि 2 बड़ी सियासी जमातों मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और IPP के सरबराहान और साबिक वज़ीर आज़म सरदार अतीक और सरदार इलियास भी समेत वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल राठौर भी अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमीशनर का कहना है कि हलकों में 4,60,000 वोटर जो अपना वोट हक के रायदही है वो इस्तेमाल करेंगे। चारों हलकों में सिक्योरिटी के इंतजामात भी मुकम्मल कर लिए गए हैं। वाज़ेह है कि आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली की 45 नशिस्तों में से मुस्लिम लीग नून जो है अब तक 24 नशिस्तों के साथ सरफरिस्त है, जबकि पीपल्स पार्टी 10 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर है। जी, दूसरे नंबर पर है। बहुत शुक्रिया आपका तफसीलात से आगाह करने के लिए। सिक्योरिटी फोर्सेस की ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 के तहत बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ मौसर और कामयाब कार्रवाइयाँ जारी हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के खिलाफ पंजगूर के इलाके सरकेनी छेदगी में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया। कामयाब कार्रवाई के दौरान फितनाल हिंदुस्तान के अहम सरगना वजीर वल्द जमाल समेत 5 दहशतगर्द जहन्नम बासिल हो गए। सिक्योरिटी दराए के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों के कब्जे से 4 मोटरसाइकिलें, मशीन गन्स और भारी असला और गोला बारूद बरामद किया गया। अपडेट देंगे अहम ऑपरेशन के हवाले से। सिक्योरिटी फोर्सेस की ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 के तहत बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ मौसर और कामयाब कार्रवाइयाँ जारी हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस की ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 के तहत बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ मौसर और कामयाब कार्रवाइयाँ जारी हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के खिलाफ पंजगूर के इलाके सरकेनी छेदगी और में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया। कामयाब कार्रवाई के दौरान फितनाल हिंदुस्तान के अहम सरगना वजीर वल्द जमाल समेत 5 दहशतगर्द जो हैं वो जहन्नम बासिल किए गए। अपडेट देंगे अहम ऑपरेशन के हवाले से। सिक्योरिटी फोर्सेस की ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 के तहत बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ मौसर और कामयाब कार्रवाइयाँ जारी हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने फितनाल हिंदुस्तान की दहशतगर्दों के खिलाफ पंजगूर के इलाके में सरकेनी छेदगी में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया। कामयाब कार्रवाई के दौरान फितनाल हिंदुस्तान के अहम सरगना वजीर वल्द जमाल समेत 5 दहशतगर्द जहन्नम बासिल हो चुके।
वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया गया, जिसकी सदारत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना के इजलास में मुल्क को दरपेश मुआशी चैलेंजेस, मुआशी इस्तेहकाम के लिए हुकूमती इक़दामात और मजमूई मुआशी सूरत हाल पर ज़ेर गौर किया जाएगा, जबकि मुल्की सिक्योरिटी सूरत हाल और अमन व अमान से मुतालिक अमूर भी ज़ेर बहस आएंगे। आपको बताएं, वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया गया, जिसकी सदारत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना के इजलास में मुल्क को दरपेश मुआशी चैलेंजेस, मुआशी इस्तेहकाम के लिए हुकूमती इक़दामात और मजमूई मुआशी सूरत हाल ज़ेर गौर आएगी, जबकि मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल और अमन व अमान से मुतालिक अमूर भी ज़ेर बहस आएंगे। ज़राए ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ काबीना अरकान को पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के दरमियान तय पाने वाले दिफाई मुआहदे के हवाले से भी आगाह करेंगे। आपको बताएं नाज़रीन, अहम इजलास के हवाले से वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया गया, जिसकी सदारत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना के इजलास में मुल्क को दरपेश मुआशी चैलेंजेस, मुआशी इस्तेहकाम के लिए हुकूमती इक़दामात और मजमूई मुआशी सूरत हाल पर गौर किया जाएगा, जबकि मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल और अमन व अमान से मुतालिक अमूर भी ज़ेर बहस आएंगे। ज़राए ने कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बीना अरकान को पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के इलाकाई अहमियत और पाकिस्तान के लिए उसके मुमकिन असरात पर काबीना को ब्रीफिंग देंगे। इसी पे मज़ीद बात कर लेंगे। हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा इस्लामाबाद राना जमीन। जी राना जमीन, बताइएगा मज़ीद क्या तफसीलात है इस काबीना का इजलास आज तलब कर लिया गया है, जिसकी सदारत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना के इजलास में मुल्क को दरपेश मुआशी चैलेंजेस, मुआशी इस्तेहकाम के लिए हुकूमती इक़दामात और मजमूई मुआशी सूरत हाल पर गौर किया जाएगा, जबकि मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल और अमन व अमान से मुतल्लिक़ अमूर भी ज़ेर बहस आएंगे। ज़राए का कहना था कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ काबीना अरकान को पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के दरमियान तय पाने वाले दिफाई मुआहदे के हवाले से भी आगाह करेंगे और मुआहदे के अहम नुकात, इसकी इलाकाई अहमियत और पाकिस्तान के लिए इसके मुमकिन असरात पर काबीना को ब्रीफिंग देंगे। इसके अलावा इजलास में दीगर अहम अमूर, हुकूमती मामलात और कौमी पॉलिसी से मुतल्लिक़ मामलात भी ज़ेर गौर आने का इम्कान है। वफाकी काबीना सूरत हाल का जायजा लेने के बाद अहम फैसलों और आइंदा के लाया अमल पर भी गौर करेगी। जी, आइंदा के लाया अमल पर भी गौर करेगी। बहुत शुक्रिया राना यमीन आपका। अमरीकी फ़ौज की सेंट्रल कमांड ने कहा कि उसने ईरान के खिलाफ बहरी नाकाबंदी के दौरान अब तक 55 तिजारती बहरी जहाज़ों का रुख मोड़ा है। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी बयान में सेंटकॉम ने कहा, ये तादाद गुज़श्ता रोज़ बताए गए 53 बहरी जहाज़ों के मुकाबले में ज़्यादा है। आपको बताएंगे, अमरीकी फ़ौज की सेंट्रल कमांड ने कहा कि उसने ईरान के खिलाफ बहरी नाकाबंदी के दौरान अब तक 55 तिजारती बहरी जहाज़ों का रुख मोड़ा है। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी बयान में सेंटकॉम ने कहा, ये तादाद गुज़श्ता रोज़ बताए गए 53 बहरी जहाज़ों के मुकाबले में ज़्यादा है। बयान के मुताबिक इस वक्त 20 से ज़ायद अमरीकी जंगी बहरी जहाज़ मशरिक़े वुस्ता में तैनात हैं, जो मुख्तलिफ फ़ौजी मिशंस में हिस्सा ले रहे हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि अमरीका ईरान के मामले को फिलहाल कम शिद्दत के साथ आगे बढ़ा रहा है और तेहरान के खिलाफ किसी नए बड़े फौजी ऑपरेशन की धमकी नहीं दी। अमरीकी खबर रिसा इदारे एक्सिस को इंटरव्यू देते हुए ट्रंप ने कहा, अमरीका ईरान के साथ सिर्फ नीम मुज़ाकरात कर रहा है, जबकि वाशिंगटन ईरान की सूरत हाल पर मुसलसल नज़र रखे हुए है। अमरीकी सदर के मुताबिक ईरान में महंगाई बहुत ज़्यादा है और मुल्क के पास पैसे नहीं हैं, जबकि ईरान मुआशी तौर पर इंतहाई ख़राब सूरत हाल से दो चार है। उनका दावा था कि ईरान के पास अपनी फौजियों को तनख्वाहें देने के लिए भी पैसे नहीं हैं। ट्रंप ने कहा, अमरीकी बहरी नाकाबंदी ने ईरान के मुआशी बहरान को मज़ीद संगीन कर दिया है। आगे बढ़ें और आपको बताएं, ईरान की बड़ी फौज के कमांडर ब्रिगेडियर जनरल अली जहान शाही ने अमेरिका को खबरदार किया है कि अगर किसी भी अमेरिकी फौजी ने ईरानी सरजमीन पर कदम रखा तो उसे जिंदा नहीं छोड़ा जाएगा। ईरानी मीडिया के मुताबिक अपने एक बयान में जनरल अली जहान शाही ने वाज़ेह अल्फाज में कहा, दुश्मन की किसी भी कार्रवाई का भरपूर और मुअस्सर जवाब दिया जाएगा। ईरानी बर्री फौज के कमांडर का मज़ीद कहना था कि ईरानी ज़मीनी अफवाज मुकम्मल जंगी तैयारी की हालत में है और मुल्क की सरहदों पर मुसलसल निगरानी जारी है।
ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبی خامنئی سے صدر مسعود پزشکیان کی اہم ملاقات ہوئی۔ ملک کو درپیش چیلنجز جاری جنگی صورتحال اور معاشی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق دونوں رہنماؤں نے عوام کی معاشی اور معاشرتی ضروریات اور مستقبل کے امکانات پر تفصیلی گفتگو کی ہے۔ میڈیا رپورٹ میں بتایا گیا کہ ملاقات میں صدر پزشکیان کے عہدے کے تیسرے سال کے آغاز کے موقع پر ہوئی ہے۔ خراب صحت کی افواہوں کے باعث ایرانی میڈیا نے مجتبی خامنئی کی ویڈیو جاری کر دی۔ مارچ میں سپریم لیڈر کا منصب سنبھالنے کے بعد ان کی پہلی سامنے آنے والی ویڈیو قرار دی جا رہی ہے۔ ویڈیو میں مجتبی خامنئی ایک گروپ کو لیکچر دیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ایرانی میڈیا نے ویڈیو کی ریکارڈنگ کے وقت اور مقام کے بارے میں کوئی تفصیلات فراہم نہیں کی۔ ویڈیو میں مجتبی خامنئی کے جسم پر کسی واضح چوٹ کے آثار دکھائی نہیں دیتے۔ اس کے باوجود ویڈیو کی تاریخ اور مقام واضح نہ ہونے کے باعث ان کی موجودہ صحت کے بارے میں حتمی رائے قائم کرنا ممکن نہیں ہے۔ سوشل میڈیا پر مجتبی خامنئی کی خراب صحت کے حوالے سے افواہیں زیر گردش تھیں۔ ایران کے سپریم لیڈر مجتبی خامنئی نے اپنے سینئر مشیر محسن رضائی کو نئی ذمہ داری سونپ دی ہے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق محسن رضائی کو ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کا نمائندہ مقرر کر دیا گیا۔ محسن رضائی ایران کے سپریم لیڈر کے سینئر مشیر بھی ہیں۔ محسن رضائی ماضی میں پاسداران انقلاب کے سربراہ بھی رہ چکے ہیں۔ انہوں نے 1981 سے 1997 تک پاسداران انقلاب کی قیادت کی تھی۔ محسن رضائی کو ایرانی سیکیورٹی امور میں گہرا تجربہ رکھنے والی شخصیت سمجھا جاتا ہے۔ وہ ایرانی سپریم لیڈر کے کافی قریبی اور بااعتماد ساتھیوں میں سے ایک ہیں۔ ایران کے سپریم لیڈر مجتبی خامنئی نے باقر ذوالقدر کو اپنا سیاسی مشیر مقرر کر دیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق سپریم لیڈر نے باقر ذوالقدر کی تقرری کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ مجتبی خامنئی نے باقر ذوالقدر کے تجربے کو سراہتے ہوئے ان کی تقرری کا نوٹیفکیشن جاری کیا ہے۔ اس سے قبل ایرانی سپریم لیڈر نے اپنے سینئر مشیر محسن رضائی کو نئی ذمہ داری سونپتے ہوئے انہیں ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کا نمائندہ مقرر کیا تھا۔ اب نئے ہرمز کھولنے سے متعلق غیر یقینی صورتحال کے بعد عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں مزید بڑھ چکی ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ایشیا میں ہونے والی تجارت کے دوران تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ برینڈ خام تیل کی قیمت 1% سے زائد بڑھ کر $84 فی بیرل سے تجاوز کر چکی ہے، جبکہ امریکی خام تیل کی قیمت میں بھی 1% سے زائد اضافہ ہوا۔ دنیا کی اہم ترین آبی گزرگاہوں میں شامل آب نئے ہرمز کے مستقبل کے حوالے سے اب بھی صورتحال غیر واضح ہے۔ ایران نے کہا عمان کے ساتھ نئے بحری راستوں کے تعین کے حوالے سے معاہدہ حتمی مراحل میں داخل ہے، تاہم امریکہ کو ابھی دیگر شرائط پوری کرنا ہوں گی۔ فلسطین کی مزاحمتی تنظیم حماس نے امریکہ سے مطالبہ کیا کہ وہ اسرائیل پر غزہ امن منصوبے پر عمل درآمد کے لیے دباؤ ڈالے۔ حماس رہنما باسم نعیم نے کہا کہ امریکہ امن معاہدے کا ضامن ہے، اسرائیل پر دباؤ ڈالے۔ نیتن یاہو حکومت کو طے شدہ روڈ میپ پر عمل کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا سیاسی مفادات کی خاطر امن منصوبے پر عمل درآمد میں رکاوٹ نہ ڈالی جائے۔ ثالث اور امریکہ اسرائیل پر امن روڈ میپ پر عمل درآمد کے لیے دباؤ ڈالیں۔ امریکہ نیتن یاہو حکومت کو امن منصوبے کا اگلا مرحلہ قبول کرنے پر آمادہ کرے۔ یمن کے شہر المخا میں حوثی گروپ کی جانب سے کیے گئے حملوں میں 11 افراد ہلاک۔ خبر ایجنسی کے مطابق حوثی گروپ نے واضح کیا کہ یمن میں سعودی عرب اور اتحادیوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ اے ایف پی کے مطابق حوثی حملوں میں 3 سویلین شہری اور 8 فوجی اہلکار مارے گئے۔ المخا میں حوثی حملوں کے نتیجے میں 6 شہریوں سمیت 32 افراد زخمی ہوئے۔ خیال رہے المخا یمن کی صدارتی قیادت کونسل کے زیر انتظام علاقے میں واقع ایک شہر ہے، جبکہ یمنی حکومت کو سعودی عرب اور اتحادی ممالک کی حمایت حاصل ہے۔ روس اور یوکرین نے ایک بار پھر ایک دوسرے پر حملوں کے الزامات عائد کر دیے۔ یوکرینی صدر زیلنسکی نے کہا کہ روس نے اوڈیسا کی بندرگاہ کو نشانہ بنا کر عالمی غذائی تحفظ کو خطرے میں ڈالا ہے۔ یوکرینی حکام کے مطابق روس میزائل اور ڈرون حملوں میں
خارکیف میں کثیر المنزلہ عمارت کو نقصان پہنچا، جس کے نتیجے میں 3 افراد ہلاک اور 37 زخمی ہوئے۔ اوڈیسا میں بھی درجنوں ڈرونز اور میزائل حملوں کی اطلاعات ہے، جن میں قریباً 1 درجن افراد زخمی ہوئے۔ روس نے یوکرین کے 9 دیگر علاقوں کو بھی نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ اوڈیسا کی بندرگاہ یوکرین کی زرعی برآمدات کے لیے انتہائی اہم ہے اور روسی حملوں کا مقصد یوکرین کو بحیرہ اسود سے کاٹنا ہے۔ دوسری جانب روس کے علاقے بیلگورود کے حکام نے دعویٰ کیا کہ یوکرینی ڈرون حملے میں 5 افراد ہلاک اور 25 زخمی ہوئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے آکسفورڈ یونیورسٹی پریس پاکستان کے وفد کی ملاقات۔ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کے وفد نے معیار تعلیم کے لیے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے اقدامات کو سراہا۔ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس وفد نے نواز شریف اسکول آف ایمیننس پروجیکٹ کو قابل تحسین قرار دیا۔ آپ کو بتائیں گے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے آکسفورڈ یونیورسٹی پریس پاکستان کے وفد کی ملاقات ہوئی۔ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کے وفد نے معیار تعلیم کے لیے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے اقدامات کو سراہا۔ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس وفد نے نواز شریف اسکول آف ایمیننس پروجیکٹ کو قابل تحسین قرار دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کی طرف سے محکمہ تعلیم پنجاب سے اشتراک کار کی پیشکش کا خیر مقدم کیا۔ نواز شریف اسکول آف ایمیننس میں آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کے نصاب کا پائلٹ پروجیکٹ شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں گے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے آکسفورڈ یونیورسٹی پریس پاکستان کے وفد کی ملاقات ہوئی۔ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کے وفد نے معیار تعلیم کے لیے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے اقدامات کو سراہا۔ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس وفد نے نواز شریف اسکول آف ایمیننس پروجیکٹ کو قابل تحسین قرار دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کی طرف سے محکمہ تعلیم پنجاب سے اشتراک کار کی پیشکش کا خیر مقدم کیا ہے۔ نواز شریف اسکول آف ایمیننس میں آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کے نصاب کا پائلٹ پروجیکٹ شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ اسی پہ مزید بات کر لیں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈیپٹی بیورو چیف لاہور سہیل عباس بلوچ۔ جی سہیل، بتائیے گا کیا ایجنڈا تھا اس ملاقات کا؟ جی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے آکسفورڈ یونیورسٹی پریس پاکستان کے وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ وفد نے معیار تعلیم کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے اقدامات کو سراہا ہے اور وفد نے نواز شریف اسکول پروجیکٹ کو قابل تحسین قرار دیا گیا ہے اور پریس وفد کی فروغ تعلیم کے لیے بھرپور تعاون کی پیشکش کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کی طرف سے محکمہ تعلیم پنجاب سے اشتراک کی پیشکش کا خیر مقدم کیا گیا ہے۔ نواز شریف اسکول میں آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کے نصاب کا پائلٹ پروجیکٹ شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس ٹیچرز کے لیے ڈیجیٹل ٹریننگ پروگرام، پیسٹی بلڈنگ، ٹیچنگ گائیڈ اور دیگر امور میں معاونت کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ نواز شریف اسکول کا معیار حیران کن حد تک اعلیٰ ہے، آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کے وفد کی جانب سے یہ کہا گیا، جبکہ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا تھا کہ پنجاب ہی نہیں بلکہ سندھ اور دیگر صوبوں کے لوگوں کی بھی خدمت کرنا چاہتی ہوں۔ کراچی اور سندھ کے لوگوں کی پریشانی بھی دل سے محسوس کرتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے لوگ اب سرکاری اسکولوں میں داخلوں کے لیے کوششیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ نواز شریف اسکول میں داخلوں کے لیے ہزاروں طلباء کی انٹری ٹیسٹ میں شرکت کا اعتماد یہ ثبوت ہے کہ پنجاب حکومت جو ہے وہ تعلیمی نظام میں اقدامات بہتر کر رہی ہے اور اسی طرح سے دیگر صوبوں میں بھی اس طرح کے اقدامات کرنے کے لیے بہت شکریہ سہیل آپ کا۔ پنجاب حکومت کا سیکرٹری یونین کونسل کی 900 سے زائد بھرتیاں کرنے کے فیصلے پر بڑی پیش رفت۔ یو سی کی سطح پر سیکرٹریز کی نئی اسامیاں بھرتی کرنے کے لیے پروسیس شروع کر دیا گیا۔ نوٹیفکیشن کے مطابق سیکرٹری یونین کونسل کی 900 سے زائد اسامیاں گریڈ 11 میں ہوں گی۔ نئی اسامیوں پر پنجاب کے مرد، خواتین اور خواجہ سراء امیدوار درخواست دے سکیں گے۔ سیکرٹری یونین کونسل کی بھرتیوں کے لیے پنجاب کا ڈومیسائل رکھنے والے امیدوار اہل ہوں گے۔ یونین کونسل کی سطح پر عملے کی شدید کمی دور کرنے کے لیے نئی بھرتیاں کی جائیں گی۔ سیکرٹری یونین کونسل کی نئی اسامی پر بھرتی 2026 اور آئندہ بھی جاری رکھنے کی کابینہ نے منظوری دے دی ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری لاہور کا 2 روزہ دورہ مکمل۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور قائم مقام گورنر پنجاب ملک احمد خان نے ایئرپورٹ پر الوداع کیا۔
صدر مملکت آصف علی زرداری نے اپنے 2 روزہ دورہ لاہور کے دوران وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات کی، جس میں مختلف اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دوسری جانب صدر مملکت نے دورہ لاہور کے دوران مختلف اہم شخصیات سے بھی ملاقاتیں کی اور باہمی دلچسپی کے امور پر گفتگو کی۔ دوسری جانب دورہ مکمل ہونے کے بعد صدر مملکت لاہور ایئرپورٹ سے روانہ ہو گئے۔ آئی جی پنجاب عبدالکریم نے پنجاب پولیس میں 14 ڈی ایس پیز کے تقرر و تبادلے کر دیے۔ جاری احکامات کے مطابق منصور احمد کو ڈی ایس پی 7 کلب سیکیورٹی ڈویژن لاہور، شہزاد اصغر کو ڈی ایس پی پریزن سیکیورٹی لاہور اور اظہر حسین کو ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر راجن پور تعینات کر دیا گیا۔ شاہد محمود کو ڈی ایس پی سی آئی اے گجرات، محمد عبدالحی کو ڈی ایس پی انویسٹیگیشن، ڈی جی خان آصف سعید کو ڈی ایس پی لیگل خانیوال، جبکہ محمد افضل کو ریجنل ٹریفک افسر ملتان تعینات کیا گیا۔ جعفر رضا کو ڈی ایس پی نیو ملتان، اطہر نوید کو ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر بہاولپور، ارشد علی کو ڈی ایس پی پیٹرولنگ پولیس پہاڑی اور احسان سلیم کو ٹریفک آفیسر ماڈل ٹاؤن تعینات کیا گیا۔ اسی طرح لیاقت علی کو ڈی ایس پی وی آئی پی سیکیورٹی اسپیشل برانچ لاہور، طاہر انیس کو ڈی ایس پی سیف سٹیز اتھارٹی آپریشنز اور محمد زیارت کو ڈی ایس پی دریا خان بکر تعینات کر دیا گیا۔ تقرر و تبادلے کے باقاعدہ احکامات جاری کر دیے گئے۔ لاہور پولیس کا فائنینشیل کرائمز میں ملوث اشتہاریوں کے خلاف کریک ڈاؤن، رواں ماہ 225 اشتہاری ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ آپ کو بتائیں گے لاہور پولیس کا فائنینشیل کرائمز میں ملوث اشتہاریوں کے خلاف کریک ڈاؤن، رواں ماہ 225 اشتہاری ملزمان گرفتار کیے گئے۔ ترجمان لاہور پولیس کے مطابق رواں سال فائنینشیل کرائمز میں ملوث 6458 اشتہاری ملزمان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کامیانہ نے کہا کہ انویسٹیگیشن انچارجز فائنینشیل کرائمز میں ملوث اشتہاری ملزمان کی فوری گرفتاری یقینی بنائے، فائنینشیل کرائم کے خلاف فوری کارروائی یقینی بنائی جائے، فائنینشیل کرائمز کے متاثرین کو بلا تاخیر ریلیف فراہم کیا جائے، فائنینشیل کرائمز کے مقدمات کے چالان بروقت پروسیکیوشن برانچ میں جمع کروائے جائیں۔ سربراہ لاہور پولیس بلال صدیق کامیانہ نے مزید کہا ملزمان کو قانون کے کٹہرے میں لانے کے لیے مقدمات کی تفتیش سائنٹیفک بنیادوں پر کی جائے، فائنینشیل کرائمز کے زیر التوا مقدمات مقررہ ٹائم فریم ورک میں نپٹائے جائیں، انصاف کی بروقت فراہمی سے پولیس پر لوگوں کا اعتماد بڑھے گا۔ کراچی پولیس کی کارروائی، نجی بینک کے اے ٹی ایم سے رقم چرانے والے ملزمان کو گرفتار کر کے ریکوری کر لی گئی۔ ترجمان کے مطابق کراچی کے علاقے آرام باغ روپے پر نجی بینک کے اے ٹی ایم سے 53,77,000 روپے کی رقم چوری ہونے کی درخواست موصول ہوئی۔ پولیس نے ٹیکنیکل بنیادوں، ہیومن انٹیلیجنس اور سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے 24 گھنٹے سے بھی کم وقت میں ملزمان کو چوری شدہ رقم کے ساتھ گرفتار کیا۔ بینک کا آپریشنز مینیجر ہی واردات میں ملوث نکلا۔ پولیس نے گرفتار کر کے 29 لاکھ روپے سے زائد رقم برآمد کر لی۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ بات کریں گے موسم کے حوالے سے۔ صبح سویرے سورج اور بادلوں میں آنکھ مچولی، لاہور کا موسم خوشگوار، شہر میں مزید بارشوں کا امکان ہے۔ موسم کے حوالے سے مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ شجر الدین سے۔ جی شجر، بتائیے گا۔ جی بالکل، شہر لاہور کا موسم کی بات کی جائے تو کیا بات ہے، یا پھر شہر لاہور کا موسم صبح سویرے دلکش اور خوشگوار ہے۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ سورج اور بادلوں میں صبح سویرے سے آنکھ مچولی کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ درجہ حرارت کی بات کی جائے تو اس وقت شہر لاہور کا درجہ حرارت 36 سینٹی گریڈ اور ہوا میں جو نمی کا تناسب محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے وہ 78% ہے۔ محکمہ موسمیات کا مزید یہی کہنا ہے کیونکہ مونسون کا یہ آخری سپیل ہے اور آج اور کل مزید شہر لاہور میں جو ہے وہ بارشوں کا امکان جو ہے محکمہ موسمیات کی جانب سے ظاہر کیا گیا ہے۔ دوسری جانب میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، لیسکو، ایل ڈبلیو ایم سی اور دیگر محکمے بھی جو ہے مونسون کے آخری سپیل کیونکہ ایک دو روز مزید جاری رہنا ہے تو ہائی الرٹ جو ہے وہ دکھائی دے رہے ہیں، اور ان محکموں نے جو ہے اپنے ملازمین کی جو ہے چھٹیاں وہ بھی منسوخ کر رکھی ہیں، اور جبکہ ان محکموں کا مزید اپنے شہریوں کو یہی کہنا ہے کہ اگر بارشوں کے موسم میں، برسات کے موسم میں گھر سے نکلنا ہے تو احتیاط کے ساتھ گھر سے نکلیں، دیواروں سے 2-4 فٹ دور جو ہے وہ اپنی منزل کی طرف ہو کر چلیں،
और खंभों से बचें ताकि वो कोई नाखुशगवार वाक़या जो है शहरियों को इन मानसून की बारिशों के दौरान ना पेश आ सके। जी बहुत शुक्रिया शजर आपका। आगे बढ़ें और आपको बताएं, तिब के शोबे से वाबस्ता पाकिस्तान की मदर टेरेसा डॉक्टर रुतफाओ को दुनिया से रुखसत हुए 9 बरस बीत चुके। पाकिस्तान में जिज़ाम के मरीजों की माँ जो आज भी लोगों के दिलों में ज़िंदा है। डॉक्टर रुतफाओ 8 मार्च 1960 में पहली बार पाकिस्तान आई। उस वक्त जब पाकिस्तान में कोविड के मरीज़ को अछूत समझा जाता था, ऐसे वक्त में जर्मनी से ताल्लुक़ रखने वाली इस खातून डॉक्टर ने निज़ाम के पाकिस्तान से ख़ात्मे के लिए अपनी तमाम ज़िंदगी वक़्फ़ कर दी। कराची के इलाके सदर में मैरी एडलीड लेप्रोसी सेंटर की बुनियाद रखी। उन्होंने अपनी तमाम तर मोहब्बत उन मरीज़ों को दी जिन्हें उनके अपने भी छोड़ देते हैं। PPI के मुताबिक डॉक्टर रुतफाओ की शब रोज़ कोशिशों के नतीजे में आलमी इदारा सेहत ने 1996 में पाकिस्तान को कोविड के मरज़ से पाक मुल्क करार दे दिया। इस मौका पर सिविल अस्पताल के MS ने डॉक्टर रुतफाओ के नाम से एक लाइब्रेरी कायम करने का ऐलान किया। खबर शामिल करेंगे कोर्ट मोमन से, जहां मकीनों का वापडा से फौरी बिजली बंद करके तारे हटाने और तहकीकात का मुतालबा है। कोर्ट मोमन के इलाके टिब्बा मुराद में ज़राअत ऑफिस के सामने मेहनत कश के घर के सहन से गुजरने वाली बिजली की तारें अचानक टूट कर गिर गईं। अहले खाना के मुताबिक तारों में करंट मौजूद होने के बायस लाखों रुपए मालिक का कीमती जानवर हलाक जबकि एक जानवर जख्मी हुआ। उसी दौरान घर का एक बच्चा भी बिजली के झटके की जद में आया, तहम खुशकिस्मती से महफूज रहा। मकीनों ने कहा, घर के सहन से गुजरने वाली तारें हटाने के लिए वापडा हुकाम को मुतादिद दरखास्तें दी गईं मगर मुबैना तौर पर कोई कार्रवाई न हुई। अहले खाना के मुताबिक टूटी हुई तारों में वाक़े के बाद भी करंट मौजूद है जिससे मज़ीद जानी नुकसान का खदशा है। पाक पतन के गांव 71 EB में सेवरेज के लिए बनाई गई खोई में 2 बच्चे गिर गए। एक 8 साला बच्चा अस्पताल पहुंचकर जहां भाग हुआ जबकि दूसरे को उसकी वालिदा ने जिंदा निकाल लिया। पुलिस ने कहा, खुदाई करने वाले मजदूरों की जानिब से हिफाजती इंतजामात नहीं किए गए। पुलिस ने गफलत के मर्तकब अफराद के खिलाफ बच्चों के वालिद की मदय्यत में मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी। लियाकतपुर में वन व्हीलिंग के दौरान 2 मोटरसाइकिलें आमने सामने टकरा गई। हादसे में 3 अफराद जख्मी। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक हादसे के नतीजे में 3 अफराद जख्मी हुए जिनमें फैज़ान, मोहम्मद अहमद और फ़हीम शामिल है। इतला मिलने पर रेस्क्यू 112 की टीमें मौका पर पहुंची और जख्मी को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम की। रेस्क्यू एहलकारों ने तिब्बी इमदाद के बाद तीनों जख्मी को मज़ीद इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। उधर सरगोदा में कॉमनवेल्थ गेम्स में बॉक्सिंग का ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाली कौमी खिलाड़ी फातिमा ज़हरा के एजाज़ में पुरवकार तकरीब का इनाकाद किया गया। स्पोर्ट्स जिम्नाजियम सरगोदा में डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर साहिमा मंजूर की जानिब से कौमी बॉक्सर फातिमा के एजाज़ में तकरीब मुनक्किद हुई जिसमें मुख्तलिफ खेलों की अकेडमियों से ताल्लुक़ रखने वाले खिलाड़ियों और कोचेस ने शिरकत की। फातिमा अपने वालिद मोहम्मद साकिब और वालिदा के हमरा खुसूसी प्रोटोकॉल में स्पोर्ट्स जिम्नाजियम पहुंची जहां उन्हें फूलों का गुलदस्ता पेश करके इस्तकबाल किया गया और खिलाड़ियों ने तालियां बजाकर और फूलों की पत्तियां निछावर करके कौमी हीरो को खुश आमदीद कहा। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों की तफसीलात और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV टुडे न्यूज़।